نمبر دو، اس لیے آپ کو تکلیف دی گئی کہ آپ نے قاری یاسین کی دکان سے بات کر رہا ہوں، ان کے بدلہ کی بات کر رہا ہوں، جب آپ میری یہ بات نہیں، انہیں کی معافل سوال کا اعتراض میرا ہے. آپ کو اس لیے بلایا گیا ہے کہ آپ نے اپنے نفس جگروں کو ان زمینوں کو دیا تھا. قاضی صاحب نے حد کر وسا کوشش کی، ان کے معاونین نے بھی کی، اور یہ ڈھیری بیٹھی ہے کھڑے تھا، یہ تو بخاری کا ختم ہونا ہے. کر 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 وہ کرو کر کر بیٹھ جاؤ. جو بھائی آپ یہ چاہتے ہیں کہ دار قرآن سے یہ ڈھیری ہمیشہ بیٹھتی رہے، بولو تو بات کے نام نکلتے رہے تو چاہتے ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو ان میں نافع نصیب فرمائے، اور اپنے استاد کو میرے سامنے دعا کرو یا اللہ ان کی عمروں کو اور بڑا کرو، اور اس مرکز کو یا اللہ قبولیت کی نظر سے دیکھ. اب آپ کی خدمت میں گزارش کر رہا ہوں کہ بخاری شریف کا آخری سبق ہو رہا ہے، اور اس جذبے سے بیٹھے کہ ہم حضور علیہ السلام کے ارشادات کو سن رہے ہیں. آج کوئی ایسی امت موجود نہیں جن کے پاس اس کے نبی کے ارشادات ہے. کوئی مسلمانوں نے اس وقت کوشش کی، ایک ایک حدیث کی سلسلے میں ہزاروں ہزاروں میل کا سفر کر کے حدیث حاصل کی اور کوشش کر کے ہم تک پہنچائی. بولو ہم سے حضور کے زمانے میں، بولو یہ حدیث ہم نے سنی ہے، ہم تک بھی تو کسی نے پہنچائی ہے، اور حضرات کا بھی شکریہ ادا کیا کر. بخاری شریف کا آخری سبق ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس محنت کو قبول فرمائے، اس ادارے کی رونق کو اللہ تعالیٰ اپنی کرم اور رحم کی نظر سے دیکھیں، اور اللہ تعالیٰ ان بچوں کی عمروں میں بھی برکت عطا کرے. بھائی چلیے دوبارہ صحیح پڑھنا، چلیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على السند المتصل من الإمام الحافظ الحجة الثقة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى، متعنا الله بعلومه وفيومه. أقول قال يوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن، وقال الجن
کا مطلب یہ ہے کہ جو بات کہنا چاہتے ہیں اس کو باپ کیوں مانتے ہیں؟ اور پھر اس سلسلے میں اگر کوئی قرآن کی آئے تو پہلے اس کو لاتے ہیں اور اس کے بعد حدیث سند کے ساتھ. یہاں بھی امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ حدیث تو یہ ذکر کرنا چاہتے ہیں کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ قالہ, اس کی پوری سند کو یاد کیجیے. فرمایا آپ تعالیٰ کا قول بنا گاؤ, اس میں آپ کو استاد نے بتلایا ہوگا آیا یہ مبادی تو جمع ہے, آیا کئی ترازو رکھے جائے گی, یہ ترازو صرف ایک ہوگا, لیکن اس کو اس کے اہتمام شان کے لیے مفرد تو تعبیر کیسے کیا, جیسے ہم کہتے ہیں ہم نے یہ کام کیا کرنے والا ہم نے کیا کیا. یہاں بھی بنا گاؤ سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تو عالم الغیب ہے, ان کو تو پتہ ہے کہ اس کے بھی اتنے ایسے امان ہیں یہ ہیں, تو پھر تولنے کی ضرورت کیا ہے؟ فرمایا تولنا ہے اس لیے تاکہ انصاف کا پتہ چل جائے, سب کو پتہ, سب کو دکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ یہ کام بنا اللہ تعالیٰ کر دیا. یہ لام بمانا فی کی ہے ہمارا بنی آدم بقول ہم, یہ دوسرا دعویٰ ترجمہ کے بعد کیا ہوتا ہے دعویٰ, اور حدیث کی آگے دعویٰ کیا ہے بنا دعو, اور ہمارا بنی بقول ہم. آگے امام بخاری کی عادت ہے کہ جب کوئی ایک لفظ بولے اور اس کے ہم مادہ کوئی اور لفظ ہے اس کو بھی ذکر, اس طرح آیا کہ نہیں, اسی مناسبت سے اس کام میں کچھ نہیں کرتا. یہ بخاری کی عادت ہے آپ کو استادوں نے, اس مناسبت سے امام بخاری مجاہد سے نکل رکھے ہیں. اور اس کام کا معنی کیا ہے, اس کا معنی بھی کیا ہے رومی زبان میں, اور آگے ہے کہ آپ کے اس کو مستر زبردست اشکال ہے, مقصد باب افعال ہے یا باب اس طرح سے مطلب کا باب مزید کا, اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ کس تو مستر ہے کس کی, تو مقصد کا مقصد مستر تو کیا ہونا چاہیے, اکثر تو یقصد تو مقصد سن, تو مقصد سن کا مستر تو کیا ہونا چاہیے, لیکن یہاں بجائے کیا کس کو مستر بنایا جائے, اصل میں کیا ہوگا کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ زائد ہر قسم سے نکل جائے کہ قسم بن جائے, حمزہ حملہ حرم نہیں گرا دیا جائے اور الگ گرا دیا جائے باقی کیا کچھ, یہ اصل مثلا انسان کا حمزہ بھی گرا انگڑی الگ بھی گری باقی کیا کہے گا, یہ جو کہا گیا کہ کس مستر ہے کس کی مقصد کی زوائے غروب کے گرانے کے, اور مقصد کا معنی ہے آج دیکھیں اب عربی زبان دیکھیے مادہ ایک قاف سین تا باب افعال پر آیا مقصد اس کا معنی ہے عادل, اور فراسی مجرد میں قاصد را اس کا معنی ہے عادل, یہ عربی کی نزاکت ہے مقصد کا معنی کیونکہ باب اور وہی بس مادہ ایک ہی قاف سین تا فراسی مجرد کا لے جائے یہ عربی کی نزاکت ہے, اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تعلم العربی السلام, عربی زبان کے ساتھ محبت رکھو پڑھا کرو, تین وجہ سے لأنی عربی, تو جب تم میری بولی نہیں سمجھ سکتے مجھ سے باتیں کیا کرو, بولو سرکار سے باتیں کرنی ہے کہ نہیں, تو سرکار کی بولی کیا ہے ہمیں بھی کیا پڑھنی چاہیے, فرمایا تعلم العربی السلام سجان نہیں عربی زبان سے شوق رکھو گے کہ نہیں, اپنی نسلوں کو بھی آگے پڑھانا, فرمایا کس مستر ہے مقصد کی, یہ ٹھیک ہے گرو کے گواہد کیے پھر کس بن اکثر تو مقصد کا مانا کیا آج ہے, اور قاصد جب فراسی مدر پر لے جاؤ گے مار رہا ہے کہ اس کا معنی کیا ہے, عربی زبان کی نزاکت ہے.
تو ترجمہ تو بات ایک دعویٰ ہوتا ہے کیا بنا دعوی اور آگے حدیث حدیث ہوتی ہے دعویٰ کیا ہے چلا کیا تھوڑا سا طرح رکھیں گے اگر کی ہوگی وہ صحیح زمان داؤد علیہ السلام اسلام کے بارے میں یہ لگتا ہو گیا کہ موازین کئی طرح دونوں کے ترادو کتنی بڑی ہوگی سی طرح داؤد علیہ السلام نے گزارش کی اللہ میاں کی بات کہا میں یا اللہ وہ ترادو مجھے دکھنا تھوڑی سی چڑک بڑی بے ہوش ہو پر بے ہوش ہو بندہ داؤد یہ دعویٰ ہے دعویٰ کیا ہے بندہ داؤد آگے دلیل دلیل حدیث کیا ہوتی ہے حدیث امام بخاری نے اپنی سند کے ساتھ پہلا استاد کون ہے احمد بن بولو میں ایک آپ کو ایک نقطہ بتلاؤں نہیں میں موقف صاحب کہہ گئے تو بتلاؤں سفارش کرو احمد بن اشکاب سے امام بخاری یہ استاد کون ہے یہ حدیث امام بخاری میں یاد رہے ہو بخاری کے نکات ہے یہ حدیث امام بخاری نے کئی سالوں سے سنی ہے لیکن اخیر میں اس استاد سے سنی تو جب اخیر میں اسے سنی ہے تو خطر نہیں تھی کیونکہ اخیر میں یہ روایت احمد بن قال حدثنا محمد بن زید عن عمر عن ابی میں نے کہا کہ اس وقت دنیا میں کوئی امت ایسی نہیں جو اپنے نبی کی دکشا داد کے سرد کے جو میں نے اس سے سنا صحابہ میں سے آخری راوی کون ہے جان سے ابو ہریرہ اب بات نہیں کرنا میں ابو ہریرہ کا کام ایک لطیفہ سناتے جان فرمایا کہ ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں غریب تھا مجھے روٹی کی دھوپ پڑی میں نے ایک سزا لگائی اور اس نے کہا چل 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 روٹی میرے پاس نہیں اللہ کی شان یہ ہے کہ ہوئی عورت میرے نکاح دیا میرے ہاتھ سے روٹی کا میں نے مانگا روٹی چل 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 اور وہ میرے بابا وہ رہے ہوئی میرے میں نے کہا صحیح سلام میں وہ آ گئی تو تجھے روٹی وفاداری میرا شیوا وفاکاری شیار تھا میں اپنی سی کیے جاؤں اپنی سی کیے بیوی کو بابا کو رہ رہی کو لانا دیتی بچہ وہ ہاں یہ بھی بکت ہے آخری رانی کون ہے حضور نے فرمایا کلمہ کالے یہ لفظ تو کلمہ ہے مراد سے کلام مگر حقیقت میں یہ دو کلامیں ایسی ہیں حبیب خان حبیب مانا مفعول کی ہے محبوب اللہ کو اللہ کو نہیں سمجھے اب میں تم کو ایک فائل سے مفعول کرتا کیا مطلب ایک ہوتا ہے محب ایک ہوتا ہے عاشق کو کہتے ہیں محبوب بولو معشوق عاشق کے پیچھے پھرتی ہے یا اب عاشق ہے ہم یہاں سنیے پہلے مکان ابھی بتا بنا یہ دونوں کلمے کیا اللہ کو محبوب ہیں یعنی اللہ کے پیارے ہیں اللہ کی معشوق ہے فرمایا یہ کلمے ایسے ہیں جو ان کو پڑھے گا خود کو بھی یہ ثابت ہو جائے گی وہ بھی اللہ کے نزدیک بن جائے گا معلوم عاشق ہے یا معشوق ہے بولو پتہ نہیں معشوق ہے وہ کون ہے مگر میں ایک بار بتلا دوں عاشق اور معشوق یہ گندے لفظ ہیں اگر تعلق ظاہر کرنا ہو تو مہر اور فرمایا حضور علیہ السلام نے دو کلمے ایسے حبیب کان اللہ کے اللہ ان کو اللہ محب ہے وہ نہیں سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں محبوب تھا کیا مانا حبیب تھا کیا محبوب محب ہے یا محبوب ہے تو محب پیچھے پھرتا ہے یا محبوب پیچھے پھرتا ہے
یہ ایسے قدم ہے جو اللہ کو بھی بڑے پسند ہے، لیکن خانِ حبیبتان اللہ کو محبوب ہے، یعنی ان کا قائل اللہ کو، اے سمجھ جاؤ ان کا پڑھ دے اللہ کو، اللہ محب ہے، اللہ عاشق ہے، کو محبوب پڑھ کے دکھا دو، خانِ بتا رہے پڑھو، خانِ پڑھے خانِ بتا رہے اللہ رحمان حبیب بابا مانا کس کی ہوئے محبوب کے محبوب اور ہے محبوب تو محب کون ہوا یہ کیا بنے اللہ اللہ بھی عاشق ہوئے بہن اگر ماں سے اللہ کو کہو مطلب کیا ان کا پڑھنے والا اللہ کو نہیں سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں محب اور محبوب کا سمجھے محب پیچھے پیٹتا کس کے ان کا قائم محبوب ہے ادھر کس کا اللہ فرماتے ہیں مانگ جو مانگتا مانگ کو ان کلموں کو پڑھنے والا ہوگا اس کو اللہ فرماتے ہیں مانگ جو کلمہ کالے یعنی حبیب ہمارا کس کی ہے یعنی ان کا پڑھ لے اللہ کو کیا ہے نہیں سمجھے سر محبوب کے پیچھے پھرتے ہیں نا اللہ بھی سناتے ہیں جتاتے بھی خودی کو کر بلند اتنا کیا تقدیر سے پہلے خدا تیرے سے تو پوچھے بتا تیری اللہ یہ وہ کام حاصل کرنا چاہتے ہو تو پھر ان کا نماز کو پڑھنا اللہ کے بابو پڑھنا چاہتے ہو سر بتا رہے اور مانا کس کے یہ نیند کا قائل اور خفی سرکار نے زبان پر پڑھنا پڑا سن شکیل ادار نے قیامت کے دن چراغ لگے گا کہ نہیں لگے گا سب وہ تو باپ ثابت ہو گیا دعویٰ ثابت ہو گیا کہ بھائی بخاری نام ہی اسی کا ہے نام ہی کی بخاری پوری کا بنا سب تو ہے میں آپ کو بخاری کیا کرے گا آگے اس کی دلیل دعویٰ کیا تھا اس میں بدل کیسے کرا کے کہ نہیں آئیں تو بخاری نے جو وعدہ کیتا تھا پورا کر دیتا تو کہ نہیں اپنے دعوے کی ہاں کرے بتا دو کلامیں ایسی ہیں جو اللہ کو یہ نیت کا زبان پر شکیل اتار لیں لگے گا تھالو کے نہیں لگے گا اس میں کیا ہے اس جملے سے شکیل اتار پھر میزان سے ترجمہ تو ترجمہ تو بات کیا تھا دعویٰ دلیل ہو گئی کہ نہ ہو گئی اب سوال یہ کہ وہ ہے کیا ہے ہے کہ کیوں یوں بھی تو ہو سکتا میں یہی بات کہہ رہا ہوں یوں بھی تو ہو سکتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ دو کلمے اللہ کو مگر نہیں محبوب کا ذکر تاکہ شوق پیدا ہو ہلو جی جلدی جلدی دسنا او جلدی بتاؤ جلدی بتاؤ وہ کون سے ہے چلے بتا رہے یہ نہیں ان کا اللہ کو معلوم ہے رفیع فتان سکیل اتان لگے گا بیدار لگے گا نہیں وہ کون ہے میں نے کہا یوں بھی تو سکتا تھا سبحان اللہ بھی ہم نہیں پہلے ہوتا اور اس کا تعلق بات میں یوں کرا جاتا کہ یہ نہیں نہیں پہلے وہ کرا تاکہ شوق بڑھے جلدی دسو جلدی دسو جلدی دسو پہلے بتا دے رفیف حسان سکیل ادار نے سبحان اللہ دیر سے رکھو گے پورا مجمع پڑھے سبحان اللہ پڑھو سبحان اللہ پر پورے پڑھو سبحان اللہ تو میں ہم جی سبحان اللہ العظیم اور میں مبارک بادی دوں اتنے ہی اس مجلس میں موجود ہیں تو بھی مطالعی کی شکل بن گئے الحمدللہ درس بخاری مکمل ہو چکا ہے
ایک مسالا باقی میں اجازت کی داد رکھو گے؟ میں اس شرط سے اجازت دے رہا ہوں اگر تم قرض کی لاج رکھو گے, اس کی قدر کرو گے, کرو گے کہ اگر لاج رکھو گے نہیں رکھو گے میری کوئی اجازت نہیں. اور میری سندے کئی ہیں, کئی سندے ہیں, ان میں سے میں آدھی سرد آپ آدھی سرد آتی ہوں, آدھی سرد کے لیے تم لوگوں نے بڑے سفر کی ہے. ایک سرد میری بہت بڑی حضرت شیخ الحسن ورنہ برکت ہوگا نام جانتے ہو, جن کے شکل مولانا بدنی بھی آئے. ہمارے ملتان کے علاقے میں ایک جگہ پورٹ تھا, اس میں مولانا غلام رسول صاحب تھے, غلام وہ برائے رات حضرت شیخ الحسن کے شکل تھے, برائے کون مولانا کس کے شکل تھے. میں نے ان کو کہا کہ مجھے سند کی اجازت دے, انہوں نے مجھے دی تھی, تو گویا کہ میرے اور حضرت شیخ الحسن کا بات تھا. آپ کے میں حضرت ربر کر دے, میں آپ کو ساری سند کی اجازت